पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका क्रिकेट का माहौल गर्म है और पीसीबी ने टी20 स्क्वाड का ऐलान कर दिया है। लेकिन आज हम सिर्फ खबरों से आगे बढ़कर थोड़ा गहराई में देखेंगे कि स्क्वाड के पीछे सोच क्या है। नई की आदत, पुराने चेहरों की वापसी, एक नया मिस्ट्री स्पिनर, मतलब क्या है इन सब का। और साथ ही वो जो पहले मैच में एक खास पिंक मुहिम है, वो क्या है, उसकी क्या अहमियत है। हमारे पास पीसीबी का वो 23 अक्टूबर वाला ऐलान है जिसमें स्क्वाड की तफसीलात हैं, तो आइए उसी की बुनियाद पर बात करते हैं। जी बिल्कुल, क्योंकि ऐलान तो शायद सबने सुन लिया होगा, लेकिन उसके अंदर जो जो इशारे हैं, जो हिकमत अमली है, उसको समझना ज़्यादा दिलचस्प है। ये सिर्फ नामों की फहरिस्त नहीं है ना, ये तो पाकिस्तान के गेम प्लान का एक एक अक्स है आने वाली सीरीज के लिए। तो अच्छा, सबसे पहले कप्तानी। सलमान अली आगा टी20 टीम के कप्तान। ये फैसला काफ़ी लोगों के लिए शायद थोड़ा सा गैर मुतवक्के। आप क्या कहती हैं? क्या ये बस अभी के लिए है या कोई लंबी प्लानिंग है? देखें, सलमान अली आगा की तकर्री यकीनन एक दिलचस्प कदम है। वो बासलाहियत ऑलराउंडर हैं, मिडल ऑर्डर में खेलते हैं, ऑफ स्पिन भी करते हैं और मैदान में काफ़ी समझदार नज़र आते हैं। शायद सिलेक्टर्स उनमें वो ठहराव, वो क़यादत की सलाहियत देख रहे हैं जो टीम को आप कह लें मुस्तहकम कर सकें। अब ये कितना लंबा चलेगा ये कहना तो मुश्किल है, लेकिन ये इशारा ज़रूर है कि पीसीबी वो क़यादत के लिए नए ऑप्शंस देख रहा है। उनके लिए चैलेंज तो होगा कि अपनी कारकर्दगी के साथ टीम को कैसे जोड़ कर रखते हैं, ख़ास तौर पर जब टीम में उनसे सीनियर खिलाड़ी भी हों। और सीनियर्स की बात हुई तो सबसे बड़ी खबर, बाबर आजम और नसीम शाह टी20 स्क्वाड में वापसी। ये सिर्फ नाम नहीं, ये तो पाकिस्तान क्रिकेट के सतून हैं। उनकी वापसी से टीम की शक्ल, उसकी हिकमत अमली पर कितना कितना गहरा असर पड़ेगा, खासतौर पर जनूबी अफ्रीका जैसी टीम के खिलाफ। ओह, बहुत गहरा असर पड़ेगा बाबर आजम की वापसी। वो बैटिंग लाइनअप को वो इस्तेहकाम और तजर्बा देगी जिसकी शायद कमी महसूस हो रही थी। वो इनिंग्स बनाना जानते हैं, बड़ा स्कोर करना जानते हैं। उनके होने से ना दूसरे बल्लेबाजों पर से भी प्रेशर कम होता है। और दूसरी तरफ नसीम शाह, उनकी वापसी से पेस अटैक को तो जबरदस्त तकवीयत मिली है। शाहीन शाह अफरीदी के साथ मिलकर वो किसी भी बैटिंग लाइनअप के लिए खतरा बन सकते हैं। उनकी रफ्तार, उनकी स्विंग, पावर प्ले हो या डेथ ओवर्स, दोनों जगह काम आएंगे। लेकिन एक सवाल ये भी है कि क्या इन बड़े नामों की वापसी से जो नौजवान खिलाड़ी हैं, जैसे साइम अयूब हैं या हसन नवाज, उन पर परफॉर्मेंस का दबाव नहीं बढ़ेगा? या आप समझती हैं कि इन सीनियर्स का होना उनके लिए सीखने का मौका है? देखिए, ये एक नाजुक तवाजुन है। दबाव तो यकीनन होता है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन इसे मुस्बत तौर पर भी देखा जा सकता है ना। बाबर जैसे खिलाड़ी के साथ ड्रेसिंग रूम शेयर करना, उनकी तैयारी, उनकी मैच अप्रोच को देखना, ये तो नौजवान खिलाड़ियों के लिए एक मास्टर क्लास है। इसी तरह नसीम और शाहीन के साथ नेट में बॉलिंग करना, उनसे पूछना, सीखना, ये नौजवान बॉलर्स जैसे मोहम्मद वसीम जूनियर के लिए बहुत फायदेमंद हो सकता है। असल इम्तिहान को टीम मैनेजमेंट का होगा कि वो इन नौजवानों को कैसे एतमाद देते हैं, कैसे उन्हें अपना नेचुरल गेम खेलने देते हैं। ऐसा ना हो कि वो सीनियर्स के साए में दब जाएं। ये तो हुई तजुर्बे की बात। अब आते हैं एक बिल्कुल नए आंसर पर, मिस्ट्री स्पिनर उस्मान तारिक। ये मिस्ट्री स्पिनर की इस्तिलाह हम काफ़ी सुनते हैं। उस्मान तारिक जो अभी तक कोई इंटरनेशनल मैच नहीं खेले, अनकैप्ड हैं, उनमें ऐसी क्या खास बात है? पीसीबी उनसे क्या उम्मीदें लगा रहा है? अलग हो, गैर रिवायती सा, या जिसके पास ऐसी गेंदें हों जिन्हें समझना बल्लेबाज के लिए मुश्किल हो, जैसे कैरम बॉल हो गई या कोई और ऐसी गेंद जो वो छुपा कर रखते हैं। उस्मान तारिक के बारे में भी यही सुनने में आ रहा है कि उनके पास कुछ ऐसी ही वैरायटी है जिसने डोमेस्टिक में बल्लेबाजों को तंग किया है। अब देखें, बैनुल अक़वामी क्रिकेट में एक अनकैप्ड मिस्ट्री स्पिनर को खिलाना एक जुआ तो है, लेकिन ये सरप्राइज पैकेज भी साबित हो सकता है। शायद सेलेक्टर्स उन्हें मिडिल ओवर्स में विकेटें लेने या रन्स रोकने के लिए एक खास हथियार के तौर पर देख रहे हैं। जनूबी अफ्रीका के बल्लेबाज वो अमूमन स्पिन अच्छा खेलते हैं, तो उनके खिलाफ एक बिल्कुल नया नामालूम उनसर लाना ये एक दिलचस्प हिकमत अमली हो सकती है। ठीक है, तो अब जरा पूरे स्क्वाड पर एक नज़र डालते हैं ताकि तस्वीर मुकम्मल हो जाए। कप्तान सलमान अली आगा, फिर अब्दुल समद, अबरार अहमद, बाबर आजम, फ़हीम अशरफ, हसन नवाज, मोहम्मद नवाज, मोहम्मद वसीम जूनियर,
محمد سلمان مرزا، نسیم شاہ، صاحبزادہ فرحان، سائم ایوب، شاہین شاہ افریدی، وکٹ کیپر عثمان خان اور عثمان طارق، اور ریزرو میں فخر زمان، حارث رؤف اور سفیان مقیم۔ اس پوری ترکیب کو دیکھ کے کیا لگتا ہے؟ کیا یہ متوازن اسکواڈ ہے؟ کوئی شعبہ کمزور تو نہیں لگ رہا؟ مجموعی طور پر دیکھیں تو یہ اسکواڈ تجربے اور جوش کا امتزاج بنانے کی کوشش لگتی ہے۔ بیٹنگ میں بابر، سائم، صاحبزادہ فرحان ٹاپ آرڈر کے آپشنز ہو گئے۔ مڈل آرڈر میں سلمان آغا، عثمان خان، عبدالصمد، فہیم اشرف ہے۔ اسپن میں ابرار احمد، محمد نواز اور اب یہ عثمان طارق کی شمولیت سے ورائٹی نظر آتی ہے۔ تیز گیند بازی میں شاہین، نسیم اور وسیم جونیئر کی موجودگی یہ ایک مضبوط بنیاد ہے۔ محمد سلمان مرزا بھی ایک آپشن ہے۔ عثمان خان کی شکل میں ایک پراپر وکٹ کیپر ہے۔ آل راؤنڈرز بھی ہیں، آغا، نواز، فہیم، جو ٹیم کو بیلنس دینے کی کوشش کریں گے۔ لیکن کیا اس میں کوئی خطرے کی گھنٹی بھی بج رہی ہے؟ مثال کے طور پر مڈل آرڈر میں پاور ہٹنگ، کیا اس پر کچھ زیادہ انحصار ہو رہا ہے؟ یا تیز گیند بازی میں نسیم اور شاہین کے بعد تیسرا پیسر، کیا وسیم جونیئر وہ مستقل کارکردگی دکھا پائیں گے؟ آپ کی بات بالکل درست ہے۔ مڈل آرڈر میں استحکام کے ساتھ ساتھ وہ تیز رفتاری سے رنز بنانے کی صلاحیت کا امتحان ہوگا۔ ماضی میں یہ شعبہ کبھی کبھار مشکلات کا شکار رہا ہے۔ تیز گیند بازی میں بھی اگرچہ شاہین اور نسیم ورلڈ کلاس ہیں، لیکن وہ تیسرے پیسر کا کردار بہت اہم ہوتا ہے۔ وسیم جونیئر میں ٹیلنٹ ہے، لیکن انہیں مستقل مزاجی دکھانی ہوگی۔ حارث رؤف ریزرو میں ہے، جو ایک اچھا بیک اپ ہے۔ ایک اور پہلو، اسپنرز ابرار، نواز، طارق، یہ مختلف طرز کے ہیں، لیکن جنوبی افریقی بلے بازوں کے خلاف ان کی کارکردگی کلیدی ہوگی، خاص طور پر راولپنڈی اور ملتان کی پچز پر۔ تو توازن تو ہے، لیکن کامیابی اس پر منحصر ہے کہ یہ کھلاڑی مل کر کیسا کھیلتے ہیں۔ چلیں، اسکواڈ کی حکمت عملی اور چیلنجز پر تو بات ہو گئی، لیکن جیسا کہ ہم نے شروع میں ذکر کیا تھا، اس سیریز کا آغاز صرف کرکٹ تک محدود نہیں۔ پہلا T20 میچ 28 اکتوبر کو راولپنڈی میں ایک خاص رنگ میں رنگا جائے گا، گلابی رنگ۔ یہ پنک ڈے کا اقدام، یہ کیا ہے اور پاکستان کرکٹ کے حوالے سے اس کی کیا اہمیت ہے؟ جی، یہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی یعنی CSR پروگرام کا ایک بہت اہم حصہ ہے، اور یہ پنک ربن پاکستان کے اشتراک سے کیا جا رہا ہے۔ مقصد بالکل واضح اور بہت قابل تعریف ہے۔ اکتوبر، جو کہ بریسٹ کینسر سے آگاہی کا عالمی مہینہ ہے، یعنی #پنکٹوبر، اس دوران چھاتی کے کینسر کے بارے میں عوام میں شعور بیدار کرنا۔ اس دن پاکستانی ٹیم خاص گلابی کٹس پہنے گی، اور سننے میں آیا ہے کہ پورا اسٹیڈیم ہی گلابی رنگ میں رنگا جائے گا۔ واہ! اور یہ صرف پاکستان ٹیم تک نہیں، جنوبی افریقہ کے کھلاڑی، میچ آفیشلز، یہاں تک کہ کمنٹیٹرز بھی گلابی ربن پہنیں گے اس مقصد کی حمایت میں۔ یہ تو بہت بڑی بات ہے۔ بالکل، اور یہی تو اس اقدام کی اصل خوبصورتی اور طاقت ہے۔ جب کھیل، خاص طور پر کرکٹ جیسا مقبول کھیل، کسی سماجی مسئلے یا صحت کے مسئلے کے لیے آواز اٹھاتا ہے، تو اس کا پیغام لاکھوں کروڑوں لوگوں تک پہنچتا ہے۔ چھاتی کا کینسر ایک ایسا موضوع ہے جس پر ہمارے معاشرے میں اب بھی کھل کر بات کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس کی جاتی ہے نا۔ تو اس طرح کے ہائی پروفائل ایونٹ کے ذریعے اس بیماری کے بارے میں معلومات پھیلانا، جلد تشخیص کی اہمیت بتانا، اور جو لوگ متاثر ہیں اور ان کے خاندانوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرنا، یہ سب بہت مثبت پہلو ہیں۔ لیکن کیا یہ صرف ایک دن کی علامتی کارروائی سے بڑھ کر بھی کچھ ہے؟ کیا اس طرح کے اقدامات واقعی معاشرے میں کوئی ٹھوس تبدیلی لا سکتے ہیں، جیسے لوگوں کو اسکریننگ کے لیے بھیجنے میں؟ دیکھیں، یہ سمجھنا ضروری ہے کہ یہ ایک کڑی کا حصہ ہے۔ صرف ایک دن کا ایونٹ سارے مسئلے حل نہیں کر سکتا، ظاہر ہے، لیکن یہ گفتگو شروع کرنے، معلومات تک رسائی آسان بنانے اور اس موضوع سے جڑے جو منفی تصورات ہیں انہیں ختم کرنے میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ جب لوگ اپنے کرکٹ ہیروز کو اس مقصد کی حمایت کرتے دیکھتے ہیں، جب پورا اسٹیڈیم ایک رنگ میں ہوتا ہے، تو اس سے ایک اجتماعی شعور پیدا ہوتا ہے۔ یہ لوگوں کو سوچنے پر مجبور کرتا ہے۔ ہو سکتا ہے وہ خود یا اپنے پیاروں کو اسکریننگ کے لیے ترغیب دیں۔ اس کے علاوہ اس سے پنک ربن جیسی تنظیموں کو بھی مدد ملتی ہے جو زمین پر کام کر رہی ہیں۔ تو علامتی ہونے کے باوجود اس کی عملی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ یہ کھیل کی طاقت ہے کہ وہ میدان سے باہر بھی مثبت تبدیلی لا سکتا ہے۔
بہت خوبصورتی سے آپ نے اس کے سماجی پہلو کو واضح کیا۔ تو آج کی اس گفتگو کو سمیٹتے ہیں۔ ہم نے جنوبی افریقہ کے خلاف پاکستان کے نئے ٹی20 اسکواڈ کا گہرائی سے جائزہ لیا۔ سلمان علی آغا کی نئی قیادت، بابر اور نسیم کی اہم واپسی اور عثمان طارق جیسے مسٹری عنصر کی شاملیت کے پیچھے کی حکمت عملی کو سمجھنے کی کوشش کی۔ جی، اور ساتھ ہی ہم نے یہ بھی دیکھا کہ سیریز کا آغاز صرف کرکٹ سے نہیں ہو رہا، بلکہ پہلا میچ چھاتی کے کینسر سے آگاہی جیسے اہم سماجی مقصد کے لیے وقف ہے۔ یہ ایک یاد دہانی ہے کہ کرکٹ صرف کھیل نہیں ہے، بلکہ اس کے ذریعے معاشرے پر مثبت اثرات بھی ڈالے جا سکتے ہیں۔ یہ ٹیم کی نئی حکمت عملی اور سماجی ذمہ داری کا ایک دلچسپ امتزاج ہے۔ تو اب جب کہ اسکواڈ سامنے ہے اور پہلے میچ کا مقصد بھی واضح ہے، تمام نظریں میدان پر ہیں۔ یہاں ایک سوچنے کی بات یہ پیدا ہوتی ہے کہ یہ جو نیا اسکواڈ بنا ہے، خاص طور پر نئی قیادت، اہم کھلاڑیوں کی واپسی اور ایک ممکنہ سرپرائز پیکج کے ساتھ، یہ اس پنک ڈے والے میچ کے منفرد ماحول اور دباؤ میں جنوبی افریقہ جیسی مضبوط ٹیم کے خلاف کیسی کارکردگی دکھائے گا؟ کیا یہ سماجی مقصد کھلاڑیوں کے لیے اضافی موٹیویشن بنے گا یا پریشر؟ یہ دیکھنا دلچسپ ہوگا۔